ہمارے بھائی ہیں ان کا سوال ہے دو جمعوں سے، لیکن میں چاہتا تھا کہ اس پر کما کو ہوں تبصرہ کروں، سرسری طور پر تبصرہ نہیں۔ شیعہ جو نمازیں پڑھتے ہیں وہ تین وقتوں میں پانچ نمازیں پڑھتے ہیں، فجر، زور کے وقت میں زور اور عصر، اور مغرب کے وقت میں مغرب اور عشاء۔ انجینئر محمد علی مرزا، انہوں نے شیعہ کے اس عمل کو درست قرار دیا ہے، ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی کبھار نمازوں کو جمع کیا ہے، اور آپ کے جمع کرنے کا جو عمل ہے، ظہر میں عصر اور عصر میں ظہر، مغرب میں عشاء اور عشاء میں مغرب، اور پھر جمع ثوری، اخر الظہر واجل العصر، زہر کو اس کے آخری وقت میں پڑھنا اور پڑھتے پھر عصر کا ٹائم شروع ہو جانا، اس کو جمع ثوری کہتے ہیں، جمع تقدیم بیفور ٹائم، جمع تاخیر اگلی نماز کے وقت میں، جمع ثوری پہلی نماز کا اینڈ ٹائم اور دوسری نماز کا سٹارٹ ٹائم۔ اب انہوں نے کہا کہ قرآن مجید کے اندر تو نمازوں کے وقت ہی تین ہیں، اس بات کو سمجھنا ہے بھائی، قرآن مجید میں نمازوں کے صرف تین وقت نہیں ہیں، پانچ وقت بلکہ سات وقت قرآن مجید میں موجود ہے۔ کتنے جی؟ سورۃ طہٰ، ما انزلنا الیک القرآن لتشقی، اس سورت کے اندر ایک آیت کریمہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نماز کے سات وقتوں کا ذکر کیا ہے۔ کتنے جی؟ سات۔ سنیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا کہا ہے، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ، اے میرے نبی آپ اپنے رب کی تعریف کے ساتھ نماز پڑھیں سورج نکلنے سے پہلے۔ سورج نکلنے سے پہلے کون سی نماز ہے؟ فجر۔ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، اور سورج ڈوبنے سے پہلے، سورج ڈوبنے سے پہلے عصر ہوتی ہے، کتنی نمازیں ہو گئیں؟ دو۔ وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ، آنا کا معنی گھڑیاں، کم سے کم تین گھڑیاں، رات کی تین گھڑیاں، مغرب رات کی پہلی گھڑی، عشاء دوسری گھڑی، اور تہجد تیسری گھڑی، یعنی آنا اس کا معنی ہے گھڑیاں، جمع معنی ہے اس کا، کیا معنی ہے؟ جمع، اور جمع کم سے کم کتنے پر بولی جاتی ہے؟ تین پہ، تسلیاں دو پہ، عربی زبان میں دو کے لیے تسلیاں اور تین کے لیے کیا ہے؟ جمع۔ اب دو نمازیں اور تین ان کو شامل کر لیں، کتنی ہو گئی؟ پانچ۔ پھر اللہ نے کہا ہے واطراف النہار، طرف کی جمع اطراف، طرف کی جمع کیا ہے؟ اطراف، یعنی فجر کا وقت، عصر کا وقت، آناء اللیل، مغرب کا وقت، عشاء کا وقت۔ کتنی فرض نمازیں ہو گئیں؟ چار۔ کتنی ہو گئیں؟ چار۔ اللہ نے فرمایا واطراف النہاری، دن کے کنارے، تین کنارے۔ اب دن کا پہلا کنارہ جب سورج طلوع ہوتا ہے، اشراق، فرض نہیں ہے۔ دوسرا کنارہ جب سورج ڈھلتا ہے، سورج ڈھلنے کے وقت کون سی نماز ہے؟ زہر کی۔ پانچ فرض اور دو نفلی نمازوں کا وقت اس اکیلی آیت کے اندر موجود ہے۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ،
تو یہ سات نمازوں کے وقت ایک ہی آیت کے اندر ہے. ایک اور آیت سن لیں، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک. اللہ نے یہاں پر پانچ نمازوں کے وقت بیان کی ہے. پہلا فجر کا، پہلا کون سا؟ لِدُلُوكِ الشَّمْسِ إِلَى غَسَقِ اللَّيْلِ، سورج دے ٹلن دے نال نال رات دے اندھیرے تک نمازاں پڑھنیاں نے. پہلا طلوع، پھر زوال، پھر ٹلنا عصر دا، پھر ٹلنا مغرب دا. تو اللہ تعالیٰ نے مفسرین نے لکھا ہے کہ چار فرض نمازیں اور ایک رات کی تہجد کی نفلی نماز پانچ وقتوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. اور بھی آیات ہے، طرف النہاری، دن کے دو کنارے. تو یہ کہنا کہ قرآن مجید میں تین نمازوں کا وقت ہے، یہ قرآن مجید سے جاہل ہونے کا منہ بول کا ثبوت ہے. قرآن مجید میں سات نمازوں کا وقت ہے، پانچ فرض کا وقت ہے، دو نفلی نمازوں کا وقت ہے، ایک اشراق کا اور ایک رات کی نماز، نماز تہجد کا. یہ جو نمازیں ہیں، اشراق، پھر اوابین، پھر صلاۃ النہار، یہ ایک ہی نماز کے مختلف نام ہیں، وقت بڑھنے سے رکھتے بڑھتی. نماز جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، جماعت کا ثواب حاصل کرنے کے لیے امام کے ساتھ شریک ہوتا ہے. اگر کوئی امام فاسق و فاجر ہے یا اس امام کی غیبت بھی کرتا ہے اور وہ امام مسلط ہے یا مقرر کر دیا گیا ہے، تو ایسے مخبو بندے کے پیچھے نماز پڑھ لینا چاہیے، نماز پڑھ لینا چاہیے.